अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दानियाल राठौर। इस वक्त आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और आज हम बात कर रहे हैं लाहौर समेत पंजाब की ट्रांसपोर्ट के हवाले से। पंजाब और लाहौर में बिलखसूस जो है ट्रांसपोर्ट के सेक्टर में किस तरह से बेहतरी लाई जा सकती है और पंजाब हुकूमत इस हवाले से कौन कौन से प्रोग्राम लेके आ रही हैं। इस वक्त सोशल मीडिया पर आप देख रहे हैं कि ट्रॉम बस के हवाले से काफ़ी तस्वीरें भी शेयर हो रही हैं और इस हवाले में पंजाब हुकूमत का क्या पर्सपेक्टिव है और ये कब तक लाहौर की सड़कों में होगी और क्या ये मुमकिन है कि नहर जैसे रशी एरिया के अंदर जहाँ पर पूरा दिन जो है काफ़ी ज़्यादा गाड़ियाँ होती हैं वहाँ ये चल सके और किस तरह से इस पर अमल दरामद होगा और जो लोग अपना टैक्सी सर्विस के ज़रिए रोज़गार कमाते हैं क्या पंजाब हुकूमत उनके लिए भी कोई सर्विस लेके आ रही है। और हमने देखा कि बच्चों को गुज़श्ता साल में जिस तरह से बाइक्स मिली होनहार बच्चों को क्या इस साल भी मिल सकेंगी। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर ख़ान। इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम, क्या हाल है दानियाल साहब, आपको ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आपके वक्त का पहले तो शुक्रिया। पंजाब हुकूमत ट्रांसपोर्ट के सेक्टर में वैसे तो हम देख रहे हैं कि बाकी तमाम शोबों में बेहतरीन जो है वो कारकर्दगी नज़र आ भी रही है। पंजाब हुकूमत ट्रांसपोर्ट सेक्टर में किस तरह से बेहतरी लेके आ रही है। हम देख रहे हैं कि आबादी के लिहाज से सूबा पंजाब भी बढ़ रहा है और लाहौर तो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो इस ट्रैफिक के निज़ाम को और आवाम की ज़रूरत को समझते हुए इस वक्त क्या बेहतरी करने जा रहे हैं आप लोग? आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। देखें, सबसे पहले तो बात ये है कि मैं अपनी चीफ़ मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि सीएम साहिबा ने हमें ये इस साल अलाउ किया कि हमने जो जो उनको अपना मंसूबा पेश किया, जो जो उनकी विज़न थी उसके मुताबिक बेतहाशा काम होने जा रहा है। अभी हम प्रोसेस में हैं प्रोक्योरमेंट के बसेस की। वो जो बसेस हैं तकरीबन 1100 बसेस आ रही हैं फ़र्स्ट फ़ेज़ के अंदर, जो कि बाय दिसंबर सारी की सारी पंजाब में पहुंच जाएंगी और वो पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट में आपको चलती नज़र आएंगी। अब उसमें खाली ये नहीं रह गया कि सिर्फ बसें जो हैं वो लाहौर में चलनी है, फैसलाबाद में चलनी है या मुल्तान को मिलनी है या पिंडी को मिलनी है। हर लाहौर के शहर, हर पंजाब के शहर में, हर पंजाब के डिस्ट्रिक्ट में अब आपको बसों का एक निज़ाम चलता नज़र आएगा। यही ग्रीन बसेस जो इलेक्ट्रिक बसेस हैं, इनका पूरा हम एक नेटवर्क बनाने जा रहे हैं 1100 बसेस का। अगर हम लाहौर की बात करें तो लाहौर बिल्कुल पंजाब का दिल है। यहाँ पर पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है और ये 1 करोड़ 30 लाख कहते हैं, वो है नहीं, क्योंकि 1 करोड़ 30 लाख तो शायद परमानेंट रेजिडेंट्स हों, बाकी जो लोग आते जाते हैं करके वो 2 करोड़ हो जाते हैं। तो उनके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट का एक निज़ाम हो। एक टाइम पे डिज़ाइन हुई थी, 2 मेट्रोज़ डिज़ाइन हुई थी। उस टाइम पे 4 मेट्रोज़ की रिक्वायरमेंट थी 2016-17 तक। अभी हम समझते हैं कि 6 मेट्रोज़ की रिक्वायरमेंट है। एक मेट्रो हम इंशाल्लाह बनाएंगे जो कि हम कैनाल रोड के ऊपर बनाना चाहते हैं, उसको हम येलो लाइन कहते हैं। उसके अलावा 560 बसें और हैं जो कि बाय अगस्त नेक्स्ट ईयर जो कि आपको लाहौर में और चलती नजर आएंगी। अभी टोटल 250 बसें हैं जो कि लाहौर में चल रही हैं एस फीडर रूट बसेस, तो उससे डबल बसेस हम लेकर आना चाह रहे हैं। ये चीज़ बता दीजिएगा कि ये पर्सनली मुशाहिदा भी आया है और तहकीक भी इस पर की गई कि जिस वक्त पंजाब हुकूमत कोई नई बसेस प्रोग्राम शुरू करते हैं उन्हीं रूट्स पर पुरानी बसेस बंद कर दी जाती हैं और वही बसेस जो हैं कर दिए जाते हैं। उससे लोड तो कम नहीं होता क्योंकि पैसेंजर तो वही हैं, रूट्स भी वही हैं। तो अगर पहले न्यू खान थी, उसके बाद आपने नई सर्विस शुरू की, स्पीडो आ गई, स्पीडो के बाद ईवी आ गई, तो जहाँ स्पीडो चलती थी वहीं पे ईवी बसेस चल रही हैं। नहीं नहीं, ऐसे नहीं है। जो ईवी बस का जो भी एक रूट हमने एज ए टेस्ट प्रोजेक्ट चलाया था वो एक नया रूट था, ग्रीन टाउन से लेके वो आपके रेलवे स्टेशन तक चल रहा है। 28 किलोमीटर का रूट है और उसकी हमारी एस्टिमेशन थी कि शायद 17,000 लोगों को डेली वो ट्रांसपोर्ट करेगा। बट मैं आपको बताऊँ कि वो 23,000 राइडरशिप डेली के ऊपर हम जा चुके हैं इस टाइम तक। तो अभी ये जो चलेंगी 560 बसेस नई चलेंगी, ये सारे नए रूट्स के ऊपर चलेंगी। 7 जो फीडर रूट्स ऑलरेडी चल रहे हैं वो चलते रहेंगे, लेकिन इवेंचुअली हमने उन फीडर रूट्स को डेफिनेटली, क्योंकि लाहौर में एक स्मॉग का भी इशू है, तो जब हम नेक्स्ट फेज़ में उसके बाद जाएंगे तो हम उन 250 बसेस को रिमूव करके वहाँ भी इलेक्ट्रिक लेके आएंगे और उन 250 बसों को हम आगे मुख्तलिफ शहरों के अंदर दे देंगे। क्योंकि हम चाहते हैं कि लाहौर के अंदर हमारे पास एक इलेक्ट्रिक ट्रांसपोर्ट का एक ऐसा निज़ाम मौजूद हो जो कि हम एमिशंस कंट्रोल कर सकें अपनी। लाहौर की अगर रिक्वायरमेंट की बात करें तो हमें तकरीबन खाली लाहौर में 1600 बस चाहिए, 6 मेट्रोज़ और 1600 बस हो तो उसके बाद वो सिस्टम कंप्लीट होता है जिसके अंदर किसी को अपनी ट्रांसपोर्ट रखने की भी ज़रूरत नहीं रहती। जो हम सुनते आ रहे हैं कि जी वो यूरोप में ऐसे होता है, तो लंदन में ऐसे होता है, पेरिस में ऐसे होता है, फिर वो निज़ाम बनता है। यहाँ इस वक्त कितनी है? 1600 आपने कहने के बसेस हैं और साथ में मेट्रो
لائنز ہوں. تو اس وقت کتنی کیپیسٹی موجود ہے؟ دیکھیں ابھی تو صرف 250 بسز ہیں اور 2 میٹروز چل رہی ہیں، اور یہ بدقسمتی کہ یہاں پر ایسی ایک حکومت آ گئی جس نے نہ ان بسز کو مینٹین کیا، نہ ان ٹریکس کو مینٹین کیا. نیا ایڈ کرنے کی تو میں بات ہی نہیں کرتا ہوں. سو ابھی تک ہم تقریباً جو خالی لاہور اور پنڈی کے ٹریکس ہی ریپیئر کر چکے ہیں، ہم تقریباً 2.5 بلین کی کر چکے ہوئے ہیں. اب ہم انہیں ایک اسکیم نکالی ہے 3 بلین کی، جو کہ ہم ان کے اسٹیشنز کی ریپیئر کر رہے ہیں، کیونکہ ان پروجیکٹس کو شاید نون لیگ کے ساتھ منسلک کر دیا گیا اور سمجھا گیا کہ ان کو فیل کر دیا جائے زیادہ بہتر ہے. لیکن الحمدللہ وہ پروجیکٹس بھی آج کامیابی سے چل رہے ہیں، اور ہم ساتھ نئی لائنز بھی ایڈ کرنے کا سوچ رہے ہیں. آپ نے پہلے مجھ سے پوچھا ٹریم کے بارے میں، آپ نے بات کی تھی. ٹریم جو ہے یہ ہمارا ایک ڈریم پروجیکٹ ہے. یہ ایک دنیا کی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے. یہ ART کہلاتی ہے، آٹونومس ریل ٹرانزٹ. ابھی جو اورنج لائن چل رہی ہے وہ لائٹ ریل ٹرانزٹ ہے. اچھا، اس کی کاسٹ ہائی ہے، انفراسٹرکچر ہائی ہے، لیکن اس کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے. یہ ایک اس کا میڈیم لیول سلوشن ہے. اس کے لیے آپ کو ٹریک لے ڈاؤن نہیں کرنا پڑتا، یہ روڈ کے اوپر چل سکتی ہے، اور یہ الیکٹرک وہیکل ہے، تو اس کی بیٹری چارجنگ ہو جاتی ہے، تو آپ کی جو انفراسٹرکچر کاسٹ ہے وہ بھی کم آتی ہے، جو آپ کی ڈیلی یوزج کاسٹ ہے الیکٹریسٹی کی وہ بھی کم آئے گی. یہ ایک دفعہ چارج ہوگی تو تقریباً یہ 330 کلومیٹرز تک ٹریول کرے گی دن میں. اس کا مطلب پورے دن کا اپنا آپریشن ہی کر سکتی ہے. ایک ٹرام کے اندر ایک ٹائم پہ تقریباً 300 لوگ سفر کر سکتے ہیں. اسٹیٹ آف دا آرٹ سسٹم ہے. ہر جو آپ کا کمپارٹمنٹ ہے اس میں 3 سیکیورٹی کیمراز لگے ہوئے ہیں، پینک بٹنز لگے ہوئے ہیں، وائی فائی سے کنیکٹڈ ہوگی، چارجنگ انفراسٹرکچر موجود ہے، لوگ اپنے فون بھی چارج کر سکیں گے. تو ہمارا تو ارادہ یہ ہے کہ ہم ایک ایسی سروس پرووائڈ کریں جو کہ لوگوں کے لیے معیاری بھی ہو اور لوگوں کے لیے سیف بھی ہو. اچھا یہ بتا دیں، اس وقت ایک ٹرام بس جو ہے وہ آ چکی ہے اور اس پر رپورٹ بھی بنی اور ہم نے بھی کوشش کی کہ وہاں پر جائیں، لیکن پتہ لگا کہ وہ صرف ابھی اس وجہ سے آئی ہے ایک سیمپل کے طور پر، اور ایکسمو میں کوئی رونمائی تقریب ہوگی اور اس کے بعد پھر وہ لاہور کی سڑکوں میں آئے گی. تو یہ ہم کو بھی بتا دیں کہ وہ کب تک لاہور میں چلے گی، کیا یہ ایک ٹیسٹ سروس ہوگی، اور مکمل طور پر وہ کیا کب فعال ہوگی؟ کیا اس کے لیے کوئی اسپیشل روڈ بنے گا، یا اسی طرح نہر میں ساتھ لوگ اپنی گاڑی چل رہی ہے اور ساتھ میں ٹرام بس چل رہی ہے؟ دیکھیں ہمارا جو اس گورنمنٹ کے اندر جو CM صاحبہ کا ویژن ہے وہ تو یہ ہے کہ ہم نے ہر چیز کو ایک ٹرائل اینڈ ٹیسٹ کرنے کے بعد ہم نے آگے چلانا ہے. مثال کے طور پہ جب یہ ہمارا روڈ نیٹ ورک کا کام آیا تو پہلے چند 100 کلومیٹر روڈز بنائیں گی، پھر 10,000 کلومیٹر کا فیصلہ کیا گیا. اس طرح جب ہم نے 1100 بسوں کا فیصلہ کرنا تھا تو ہم نے 27 بسیں پہلے منگائیں کہ ہم یہاں پر لا کر دیکھیں. دنیا میں چلنا اور چیز ہے، ہماری روڈ سٹرکچر فرق، ہماری روڈ کی ٹریفک کی سچویشن فرق، ہمارے سارے اربن فلڈنگ کے معاملات فرق، تو کیا یہاں پر کامیاب ہوتی. اس کے بعد ہم نے 1100 بسز آرڈر کی ہیں. اسی طرح یہ ایک مہنگا سلوشن ہے. یہ لاہور کے علاوہ گجرانوالہ اور فیصل آباد کے لیے بھی ہم پرپوز کر رہے ہیں. تو ہم یہ چاہتے تھے کہ پہلے ہم اس کو اپنی سڑکوں پر لا کر، اپنے ویدر کے اندر لا کر ہم اس کو چیک تو کریں، اور آئی بھی پرفیکٹ ویدر میں، بارشوں کا موسم ہے، اربن فلڈنگ چیزیں سارا کچھ جو ہمارا ہے، روڈ بریکیج سب ہم اس ٹائم پہ اس کو چیک کر سکتے ہیں. تو یہ ایک ٹیسٹ رن کے لیے آئی ہے. یہ اس کے اوپر گورنمنٹ آف پنجاب کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا. سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، جو کمپنی اس کو بناتی ہے، ہم نے اس سے ریکویسٹ کی کہ ہم آپ کی ٹیکنالوجی یوز کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم اس کو ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں. دیور کائنڈ انف. یہ ابو دھابی سے انہوں نے شپ کی، ابو دھابی میں آلریڈی چل رہی ہے اور یہ پہنچ چکی ہے. اب اس کی چارجنگ ہو چکی ہے. نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ اس کو ہم مکس ٹریفک کے ساتھ پہلے چیک کریں گے لا کے کنال روڈ کے اوپر کہ مکس ٹریفک میں آلریڈی اتنا رش ہے، جب یہ آئے گی تو اس کا کیا امپیکٹ آتا ہے، کیا اس سے اور کنجیشن ہوگی، کیا اس سے اور لوگوں کو سہولت ملے گی، کیا لوگوں کی زندگی آسان ہوگی. اگر تو مکس ٹریفک میں کامیاب ہوگی، کیونکہ یہ 26 میٹر کی ایک ہے ٹرام ہے، تو اس کا سائز بھی بہت بڑا ہے، اور آبویسلی اس کا اپنے ہمیں ہے کہ ہم نے سیفٹی کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہماری ٹریفک بڑی بے ہنگم سی ہو جاتی ہے ایٹ ٹائمز. ہم ایک بار چیک کریں گے پورا، اس کو پورے طریقے سے ہم اس کو اپنی تسلی کرنے کے بعد دین ویل پلیس دا آرڈرز فار لاہور، گجرانوالہ اور فیصل آباد. یہ بتا دیجیے گا کہ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ نہر میں کوئی مرمتی کام ہوگا، نیا ٹریک بھی بن سکتا ہے، اور کس طرح سے اس کو عمل درآمد کریں گے، کیونکہ نہر کو ایک ساتھ بند کرنا یہ ممکن نہیں ہوگا. اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا یہ پہلے لاہور میں چلے گی یا دیگر فیصل آباد یا گجرانوالہ میں چلے گی، یہ بھی ذرا بتا دیجیے. دیکھیں سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ ہم نے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کو ہم پہلے تو چلائیں گے مکس ٹریفک میں. اگر یہ مکس ٹریفک میں ٹھیک چلتی ہے تو پھر تو شاید ہم نیا ٹریک نہ لے ڈاؤن کریں. لیکن ماس ٹرانزٹ کا جو مطلب ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ان انٹرپٹیڈ سروس. وہ اگر آپ نے اس کو مکس ٹریفک میں ہم نے چلا دیا تو پھر آپ سمجھیں کہ یہ ایک ڈگنیفائڈ ٹرام کی طرح یا ایک بس کی طرح چل رہی ہوگی، جو کہ ٹریفک میں پھنس کے آ رہی ہوگی. اس کے ٹائمنگز جو ہیں وہ افیکٹ ہو رہے ہوں گے اور لوگ شاید اس طرح اس کی ایکسیپٹیبلٹی نہ لے کے جائیں. ہم نے ایک کمپلیٹ PC1 تیار کیا، اس کے اندر ہم نے 2-3 پلانس بنائے ہوئے ہیں. نہر کے ساتھ ہم نے رائٹ موسٹ بینک کے اوپر، لیفٹ موسٹ بینک کے اوپر، دونوں کے اوپر ہم نے پلان کیا ہوا ہے کہ ہم اس کے اگر ہمیں ضرورت پڑے تو ہم اس کا علیحدہ ٹریک بنائیں گے، علیحدہ اس کی ایک لین بنائیں گے.
وہ سارے ہمارے پروگرامز موجود ہیں. صرف دیکھنا یہ باقی ہے کہ جب یہ روڈ پہ آتی ہے تو اس کا امپیکٹ کیا ہے. یہ میں ضرور بتاؤں گا کہ میرا یہ خیال ہے کہ چونکہ لاہور کنال روڈ ایک کمپلیکیٹڈ پروجیکٹ ہے، جس طرح آپ نے کہا، بہت آپ کی صحیح اس کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ لاہور کنال کو بند کر دیا تو لاہور بند ہو گیا. سو ہم کمپلیٹلی بند نہیں کر سکتے. تو ہم نے اس کو جب بھی بنانا ہوگا ڈیفینیٹلی سیگمنٹس میں بنانا ہوگا، اور اس میں ٹائم بڑا لگتا ہے. تو وہ ہم شروع ضرور کریں گے، لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ گجرانوالہ پہلے بن جائے گی، اور گجرانوالہ میں پہلے چل جائے گی اور لاہور میں بعد میں آئے گی. پروگرام کا کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ تک یہ ساری انفارمیٹیو گفتگو جو ہے اور کیا پنجاب حکومت کی کاوشیں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں.